جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، بیڑا مدینے والا لیندا پیا تاریاں، حاجیاں نے چمی جالی ہو جالی کرما والی، لکھ پہرے دارا پاوے چھڑیاں نے ماریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، حاجیاں نے اٹھ سویرے بہ کے روزے دے نیڑے، رو رو کے سونے اگے ارزا گزاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، سوئے تیبہ جانے والو مجھے چھوڑ کر نہ جانا، میری آنکھ کو افسانے حیات کے عنوان بدل گئے، افسانے حیات کے عنوان بدل گئے، آیا مدینہ یاد، آیا مدینہ یاد، آیا مدینہ یاد، تو ارماں مچل گئے، یاد نبی پاک سارا بنی رہی، سو بار لڑکڑائے قدم پھر سنبھل گئے، سائن کمال ضبط کی کوشش تو کی مگر پلکوں کا حلقہ توڑ کر آنسو نکل گئے، مدینے کے دیوانوں قافلہ در قافلہ جاتے ہیں، ہزاروں زائری ہر آن طیبہ آتے جاتے ہیں، ہزاروں زائری ہر آن طیبہ آتے جاتے ہیں، کبھی میری طرف بھی ہو اشارہ یا رسول اللہ۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، لوگ خوش نصیب لوگ روز مدینے جاتے ہیں، ہم دور دراز کراچی شہر میں آ پڑے ہیں، ملک کے کونے کونے سے، دنیا کے دوسرے ملکوں سے بھی آ کر یہاں کراچی میں پڑے ہیں، اور اب کراچی سے مدینے جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس پاسپورٹ اگر نہیں، ویزا بھی نہیں، تو کیا ہوا؟ اپنا جانا اور ہے، ان کا بلانا اور ہے۔ کئی بدنصیب تو ایسے بھی ہوتے ہیں کہ جو مدینے میں رہ کر مدینے میں نہیں ہوتے، اور کئی خوش نصیب ایسے ہوتے ہیں کہ جو دنیا کے کسی بھی کونے میں رہے وہ مدینے ہی میں ہوتے ہیں۔ غم مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، غم مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے، کہیں بھی رہے وہ مدینے میں ہے، حرم ہے اسے صاحب ہر دو عالم، جو دل ہو چکا ہے شکار مدینہ، مدینہ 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 ہمارا مدینہ، ہمیں جان و دل سے ہے پیارا مدینہ، سہانا سہانا دلارا مدینہ، ہر عاشق کی آنکھوں کا تارا مدینہ۔ ہم تصور تصور میں اب کراچی سے نکل چکے ہیں، راہ مدینہ کی طرف ہم نے قدم بڑھا دیا ہے، مدینے کا سفر ہے، اور میں نمدیدہ نمدیدہ جب ہی افسردہ۔ مدینے کا سفر ہے
میں نم دیدہ نم دیدہ مدینے کا سفر ہے اور میں نم دیدہ نم دیدہ جبھی افسردہ بدن لرزیدہ مدینے مدینے کی رت لگ گئی ہے, مدینے سے دوری میں دم پر بنی ہے وہ مدینہ, وہ سوانا مدینہ, وہ میٹھا مدینہ جہاں ہر وقت ہر آن رحمت انوار اور تجلیات کی بارشیں ہوتی ہیں. کوئی دنیا کا ایسا خطہ بتا دو, کوئی دنیا کا ایسا شہر بتا دو جس کے لیے دل بے قرار ہوتی ہوں, آنکھیں اشک بار ہوتی ہوں, لوگ جس کے دیدار کے لیے تڑپتے ہوں. کوئی ایسا شہر بتا دو کہ جس کے لیے لوگ روتے ہوں, جس کے ہجر و فراق میں قصیدے لکھتے ہوں. وہ لندن ہو یا پیرس ہو, وہ کوئی سا شہر ہو, اس کے لیے کوئی روتا نہیں, کوئی اس کے قصیدے نہیں لکھتا. یہ ایک ہی مدینہ ہے کہ جس کے لیے قصیدے بھی کہتے ہیں, لوگ روتے بھی ہیں, تڑپتے بھی ہیں. وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے, وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے, جس کا دیدار مومن کی معراج ہے. زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے, کیا زندگی میں خدا ہر مسلمان کو وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے. بلکہ مجھے کہنے دیجیے کہ جنت کے لیے بھی کسی کو روتا نہیں دیکھا, لیکن جب مدینے کا ذکر چھڑتا ہے تو دل روتا ہے, آنکھیں امڈ آتی ہیں. حقیقت ہے کسی محبت والے نے اپنے جذبات کا اظہار کیا, نہ جنت کی گلیوں میں دیکھا مزہ جو مدینے کی گلیوں میں دیکھا. کیونکہ عجب رنگ پر ہے بارے مدینہ کہ سب جنتیں ہیں نثارِ مدینہ. بنا آسماں منزلِ مریم گئے نامکاں تاجدارِ مدینہ, گئے نامکاں تاجدارِ مدینہ. دو عالم کو بٹتا ہے پارا یہاں کا, ہمیں کی مدینے پر خوارِ مدینہ. مرادِ دلے بلبلے بے نوادے خدایا دکھا دے بہارِ مدینہ. جدھر دیکھیے باغِ جنت کی لاہ ہے, نظر میں ہے نقش و نگارِ مدینہ. مدینہ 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 مدینہ, نظر میں ہے نقش و نگارِ مدینہ. ہماری منزل مدینہ ہے,
ہماری جنت مدینہ ہے، کوئی جائے گا جنت کو، کوئی دوزخ میں جائے گا، مدینے کی طرف دوڑے گا دیوانہ مدینے کا، بل یقین اس کو تو جینے کا قرینہ آ گیا جس کے لب پر ہر گھڑی ذکر مدینہ آ گیا۔ اسألک الشفاعت یا رسول اللہ، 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 اسألک الشفاعت یا رسول اللہ۔ قرآن جاؤں اس کا پڑھ کر آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا ہوں بہت شرمندہ سا، آیا ہوں بہت شرمندہ محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ۔